दोस्तों, जो सारी उम्र ना मिल सका, आज रमज़ान की 15 तारीख मंगल के दिन सूरत कौसर या अल्लाह या मोहम्मद का ये खास वजीफा साथ ही पढ़ के इंशाअल्लाह आप रब्बे करीम से जो भी मांगेंगे आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। अल्लाह पाक से मांगे, ये चंद मिनट रब के लिए है। दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म हो गया। जो आपका खास मकसद है, जो आपकी नीयत है, जो आप लोग चाहते हैं कि आपको वो मिल जाए, उस मकसद की नीयत कर लें। उस मकसद को जहन में रख लें कि ये मकसद आप लोग किस चीज के लिए कर रहे हैं। आपको घर चाहिए, आपको गाड़ी चाहिए, आप लोग अगले साल किसी के मोहताज नहीं रहना चाहते। आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपको बांटने वाला बना दे, आपको गनी कर दे। तो फिर आप लोगों ने उस मकसद की नीयत करके आप लोगों ने फौरी तौर पर एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है और फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लेना है। अब यूं महसूस कीजिए कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म। अब आपने वजीफे का आगाज कर दिया है। अब आप लोगों ने 15 रमजान मंगल के दिन या ज़ल जलाली वल इकराम को सबसे पहले पढ़ना है। ये रब्बुल इज्जत का वो नाम है, ये रब की वो रहमत है, ये रब का वो जलाल है कि जब बंदा पढ़ता है या ज़ल जलाली वल इकराम तो रब का ये नाम पढ़ने वाला रब की रहमतों को, रब की जो नेमतें जो आपके मुकद्दर में वो लिखवा लेता है। आज अगर आप रब की रहमतों के जलाल को देखना चाहते हैं, आज रब से रहमत के खजाने लूटना चाहते हैं, तो रमज़ान का ये दूसरा अशरा है, बख्शिश वाला अशरा है। आप लोगों ने या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम को पढ़ना शुरू कर देना है। इंशाअल्लाह इसको पढ़ने से आपके तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे। आप लोगों का ताकतवर दुश्मन भी यकीन करें रास्ता छोड़ने पर मजबूर हो जाएगा। अगर आप किसी को काबू में करना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, आज तक आपने बहुत से अमाल किए होंगे, लेकिन आज 15 रमजान मंगल के दिन आप लोगों ने पहले नंबर पर या ज़ल जलाली वल इकराम को पढ़ना है। इंशाअल्लाह या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ने से आपके रास्ते के अंदर जो रुकावटें हैं इंशाअल्लाह वो हटना शुरू हो जाएंगी। आपकी जिंदगी में कामयाबियां आना शुरू हो जाएंगी। आप लोग कामयाबियों से मजीद हमकिनार होते चले जाएंगे। अल्लाह पाक आपकी ये समझ में ऐसी बड़ी बड़ी कामयाबियां लिख देंगे कि आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। अल्लाह वालो, या ज़ल जलाली वल इकराम जिस बंदे ने भी पढ़ा, अल्लाह पाक उसके दिल की हर जायज हाजत को पूरा कर देगा। ये अल्लाह वालो बुजुर्गाने दीन का बताया हुआ खास अमल है। ये ऐसा अमल है कि बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं, अगर कोई बंदा खलूसे नीयत और तवज्जो के साथ या ज़ल जलाली वल इकराम को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ता है, 11 बार पढ़ते दौरान ना तो वो किसी से बात करेगा, ना उससे कोई बात करे और उसकी आंखें नम हो जाएं। सिर्फ 11 बार पढ़ते दौरान वो इतनी मोहब्बत से पढ़े कि उसका जिस्म लरस जाए। सिर्फ 11 बार या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ते दौरान अगर उसे महसूस हो जाए कि उसके करीब से कोई गुजरा है तो समझ लो कामयाबी हो गई है। अल्लाह वालों, ये बुजुर्ग फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा 15वें रोजे के दिन जब कोई बंदा रब को या ज़ल जलाली वल इकराम से पुकारता है तो अर्शे इलाही पर बैठा मेरा रब और मेरे रब की रहमतें, मेरे रब की बरकतें, मेरे रब के खजाने उसके मुंह खुल जाते हैं। ऐ अल्लाह, आज जो कोई तेरा ये जलाली नाम या ज़ल जलाली वल इकराम 15वें रोजे मंगल के दिन को जो भी पढ़े, ऐ अल्लाह उसकी जो भी हाजत है अधूरी मत रहने देना। उसके दिल की हर ख्वाहिश को पूरा कर देना। ऐ अल्लाह सारी हाजात को पूरा कर देना। ऐ अल्लाह आज उसको वो चीज अता फरमा देना जिसका मकसद लेकर वो तेरी बारगाह में बैठा है। ऐ अल्लाह हम सब की किस्मतों को चमका दे। ऐ अल्लाह आज बीमारों को शिफाई कुल्ली अता फरमा। ऐ अल्लाह आज जो मांगने वाला है उसकी झोलियां भर के अता फरमा। ऐ अल्लाह तेरे खजानों में कोई कमी नहीं है। ऐ अल्लाह हम तेरे गुनाहगार जरूर हैं, गद्दार बिल्कुल नहीं है। हमने गद्दारी कभी नहीं की, सजदा किसी और को कभी नहीं किया। ऐ अल्लाह ये माथा बड़ा कीमती है, सिर्फ तेरी बारगाह में झुका है। ऐ अल्लाह तुझसे मांग रहे हैं या ज़ल जलाली वल इकराम। ऐ अल्लाह हम सबको या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़कर हम लोग जो भी मांगे उसको हमारी किस्मत में लिख दे। अल्लाह वालों, जब 11 बार या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ लें, उसके बाद दूसरे नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा सूरह कौसर का वजीफा है। सूरह कौसर जिसे दौलत का वजीफा भी कहा जाता है, सूरह कौसर जिसे कामयाबी का आखिरी हल भी कहा जाता है। अगर कोई बंदा अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, बंद कारोबार में तरक्की, उरूज, कामयाबी चाहता है,
اپنی دکان پر گاہکوں کا رش چاہتا ہے، اپنے گھر میں سکون اور برکت چاہتا ہے، تو رمضان المبارک کے مہینے میں 15ویں روزے منگل کے دن سورہ کوثر کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ آج جو لوگ کہتے ہیں کہ ہماری اولادیں ہماری بات نہیں سنتی، آج جو لوگ کہتے ہیں کہ ہماری اولادیں ہمارا کہا نہیں مانتی، ہماری اولادیں ہمارے قابو میں نہیں ہیں، وہ ہمیں اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے قابو میں رہیں، وہ ہماری بات سنیں، تو آج وہ 11 بار یا ذل جلال والاکرام پڑھنے کے بعد سورہ کوثر کو اپنی مٹھی کو بند کر کے، ٹائٹ سے بند کر کے وہ پڑھ کے دیکھے، اور پھر دیکھیں کہ کس طرح آپ لوگوں کے جو مقدر کے ستارے ہیں وہ چمکتے ہیں، کس طرح سے اللہ پاک آپ کے لیے آسانی فرماتا ہے۔ لیکن پڑھنا محبت اور عقیدت کے ساتھ ہے۔ جو بندہ بھی آج محبت کے ساتھ اس عمل کو کرے گا، عقیدت کے ساتھ اس عمل کو کرے گا، 15ویں روزے کو کرے گا، منگل والے دن کرے گا، جتنی محبت کے ساتھ کرے گا، اللہ پاک اس محبت کا بہترین صلہ اس کو عطا فرمائے گا۔ اللہ والو، آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر۔ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر۔ 2 بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر۔ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، 41 بار پڑھنا ہے، 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ تھوڑا پڑھیں لیکن ستھرا پڑھیں، تھوڑا پڑھو لیکن اچھا پڑھو، توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھو۔ صرف 41 بار پڑھنا ہے، چند منٹ لگیں گے، آرام سے پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھ لیں، اپنی مٹھی کو بند کر کے پڑھنا ہے، اپنے بچوں کو تصور کر کے پڑھنا ہے، اور جو مال و زر کے لیے پڑھنا چاہتا ہے تو وہ مٹھی بند کر کے مال و زر کا تصور کرے کہ اے اللہ کہ میری بند دکان کو چلا دے، میری بند فیکٹری کو چلا دے۔ جو بھی جس کی خواہش ہے، جو بھی جس کی حاجت ہے، وہ لوگ اپنی مٹھی کو بند کر کے پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک کی طرف سے بہترین مدد آئے گی، اور ایسی مدد آئے گی کہ وہ لوگ خود حیران رہ جائیں گے جن کے گھر میں رشتے نہیں آ رہے، جو اپنی بہنوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں۔ اے اللہ ان کے رشتے اچھے ہو جائیں۔ اب تو کتنے میسیجز آتے ہیں، بہت سی خواتین یہ بات بولتی ہیں کہ اب عمر اتنی زیادہ ہو گئی ہے، عمر گزر چکی ہے اور رشتے نہیں آ رہے۔ ہم لوگوں کے دل میں گناہوں کے خیالات آتے ہیں۔ اللہ پاک میری بچیوں کی، میری بہنوں کی حفاظت فرمائے، اللہ پاک ان کے لیے بہترین رشتوں کا بندوبست فرمائے۔ اے اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے میری جتنی بھی بہنیں ہیں جو کہتی ہیں رشتوں کے لیے، میرے اللہ سب کو بہترین رشتے عطا فرما دے، آمین اللہم آمین۔ دوستو سورہ کوثر کو آپ لوگوں نے 41 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، جو آخری عمل ہے، وہ اس عمل کے ریڑھ کی ہڈی ہے۔ وہ عمل آپ نے کون سا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پر جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا، یا اللہ یا محمد، اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ، اور یا محمد یہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذاتی نام ہے۔ اللہ والو، آج ہر کسی کو مکمل اجازت ہے جو جہاں کہیں بھی موجود ہے، 15ویں روزے منگل کے دن وہ جہاں کہیں بھی بیٹھ کر اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا چاہتا ہے، آفس میں کرنا چاہتا ہے آفس میں کر لے، اگر وہ کہیں سڑک پر چلتے ہوئے کرنا چاہتا ہے وہاں کر لے، بس سٹاپ پر کھڑے ہو کر بھی اگر کوئی بندہ پڑھے گا، اللہ رب العزت اس کے لیے بے شمار آسانیاں پیدا کر دے گا۔ اللہ پاک اس کے لیے ایسا بندوبست فرما دے گا کہ وہ خود حیران رہ جائے گا، وہ خود پریشان ہو جائے گا۔ اللہ والو، اس عمل کو ہرگز بھی ہلکے میں مت لینا، عمل کو ہرگز بھی ہلکے میں مت لینا۔ آپ یہ نہیں سوچنا کہ چھوٹا سا وظیفہ ہے، کیا فائدہ دے گا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم پر بہت بڑے بڑے احسانات ہیں۔ انہوں نے چھوٹے چھوٹے اعمال، بڑی بڑی فضیلتوں کی اور بڑی بڑی برکتوں کی بشارتیں ہمیں ملی ہیں۔ اللہ والو، صرف 3 بار سورہ اخلاص پڑھو تو آپ کو ایک مقبول قرآن پاک کا ثواب مل جائے گا۔ اپنی ماں کو محبت کی نگاہ سے دیکھو، مقبول حج کا ثواب مل جائے گا۔ اپنے والد کو محبت کی نگاہ سے دیکھو، مقبول حج کا ثواب مل جائے گا۔ صرف 1 بار نہیں، اگر 1000 بار بھی آپ دیکھو گے، جب جب دیکھو گے، جب جب تمہاری نظر پڑے گی، اللہ پاک مقبول حج کا ثواب لکھ دے گا۔ اللہ والو، اس سے بڑی اور کیا بات میں آپ کو بتاؤں سمجھانے کے لیے۔
کہ چھوٹے چھوٹے اعمال پر کتنی بڑی بڑی اللہ پاک نے فضیلتوں کی، بڑی بڑی کامیابیوں کی بشارتیں دی ہیں۔ اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مہینہ ہے، یہ مہینہ چھوٹا مہینہ نہیں ہے۔ اس مہینے کے اندر اگر آپ لوگ پورے جہان کی رحمتوں کو سمیٹنے بھی بیٹھو گے نا تو کم پڑیں گی۔ اللہ پاک اس سے زیادہ دینے پر قدرت رکھتا ہے۔ اللہ والو، آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف 11 بار پڑھنا ہے، لیکن عقیدت اور محبت کے ساتھ ضروری ہے۔ اور 11 بار پڑھتے دوران اگر آپ لوگوں کا جسم لرز جائے نا، جھنجھلا جائے، یہ کرنٹ سا آپ کے دل میں آ جائے، آپ کے جسم میں آ جائے اور آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، تو سمجھ لینا کہ یہ عمل جو آپ نے پڑھا ہے یہ دل سے پڑھا ہے۔ رب کی طرف سے کامیابیاں ہو گئی ہیں، رب کی طرف سے اب آسانیاں شروع ہو جائیں گی۔ اور پھر دیکھنا، دوبارہ درود پاک پڑھ لینا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب ہاتھ اٹھائیے، اللہ پاک سے مانگیے، جو مانگنا چاہتے ہو، جتنا مانگنا چاہتے ہو اللہ رب العزت سے مانگتے چلے جاؤ۔ جو جس حال میں مانگے گا، جو جتنا مانگے گا، اللہ رب العالمین اس کو ضرور عطا فرمائے گا انشاءاللہ، اگر میرے رب نے چاہا۔ اللہ پاک آج آپ کی خالی جھولی نہیں رہنے دے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہر کسی کی جھولیاں بھر دے گا۔ ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ مجھے اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔